कि बहुत सारे लोग होते हैं जो नमाज तो पढ़ते हैं, ये पहले टाइप वाले नहीं होते, पहली किस्म जैसे नहीं होते हैं। नमाज पढ़ते हैं लेकिन कोई नमाज पढ़ते हैं, कोई नमाज छोड़ देते हैं। कभी बॉस ने कहा नहीं नहीं जाने दूंगा, तो मुस्लिम एम्प्लॉई बहुत रेडी है कॉम्प्रोमाइज करने, बोले हाँ सर, और कहता है मजबूरी है मेरी। क्या मजबूरी है? थोड़ी देर में जायजा लेंगे। उसी तरह कुछ लोग हैं जो पांच नमाजें एक साथ में ईशा के टाइम पे पढ़ते हैं, या तीन नमाजें चार नमाजें एक साथ में पढ़ते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान में कहा इन्ना सलाता कानत अलल मुमिनीना किताबा मौकूता, नमाज अपने मुकर्ररा वक्तों पर फर्ज की गई है, अपने गिवन टाइम पर फर्ज की गई है। चलिए सारी इतनी सारी नमाजें छोड़ने की बात दूर की, मैं आपको सिर्फ दो हदीसें इस मौजू पर बताना चाहता हूं। पहली हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम की, الذي تفوته صلاة العصر كانما وتر أهله وماله। اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ شخص تفوته صلاة العصر جو اپنی عصر کی نماز چھوڑ دے، پانچ نمازوں کی بات ہم بعد میں دیکھیں گے، ہم صرف ایک نماز کی مثال دیکھ رہے ہیں، عصر کی نماز اس نے چھوڑ دی، اونلی ون نماز، ون نماز، ٹائم آیا آیا آیا، نماز نہیں پڑھی، گیا وقت۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الذی تفوتہ صلاۃ العصر، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کانما وتر اہلہ ومالہ، اس کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی شخص اپنے خاندان اور اپنے مال کو لٹا بیٹھا ہے، خاندان چلا گیا، مال چلا گیا۔ ہوتا ہے نا ایسا، مثال کے طور پہ زلزلہ آ گیا، اب زلزلے میں ایک انسان جو اچھا خاصا مالدار آدمی تھا، پوری فیملی گھر بار والا آدمی تھا، اور اس کی پورا کے پورا مال اس کا ختم ہو گیا، رستے پہ آ گیا، اور پوری کی پوری فیملی کے سب لوگ مر گئے، اکیلا وہ دنیا میں بچ گیا۔ اب ایسا آدمی اس کی زندگی کیسی ہے جس کا پورا مال چلے گیا، وہ تیرا اہلہ و مالہ، اس کا مال پورا برباد ہو گیا، اس کا خاندان برباد ہو گیا، کوئی نہیں بچا، صرف اکیلا بچا، پیسے بھی نہیں ہے، خاندان بھی نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الذی تفوتہ صلاۃ العصر، جس کی نماز عصر چلے جاتی اس کی مثال ایسے آدمی کی ہی ہے، یہ آدمی کی مثال جو ہے نا ایسا ہی ہے، وہ آدمی جس کی عصر کی نماز چلے جائے، عصر کی نماز چلے جانا، جس نماز کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ قرآن میں کہا سورہ بقرہ سورہ 2 آیت نمبر 238 کہ حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی، کہ نمازوں کا خیال رکھو، حفاظت کرو، خاص طور سے درمیان کی نماز، کیونکہ جو درمیان کی نماز ہے جو صلاۃ العصر ہے، اس کے اندر ایسا معاملہ ہوتا ہے کہ آدمی کے لیے آکیوپیشن، بزنس، ورک میں ایک تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ٹائم ہوتا ہے، آزمائش کا وقت ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، وہ وقت پہ وہ نماز چاہیے ہمیں، اسی لیے اللہ نے کہا پڑھنے۔ اب چلے جائے جان بوجھ کر، تو کیا ہے اس شخص کی مثال؟ جیسے کہ اس کا خاندان لٹ گیا اور اس کا مال لٹ گیا۔